अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम डॉक्टर मशहूद काजी है। मैं कंसल्टेंट हूँ इमरजेंसी मेडिसिन में और एक पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर आपको इस चैनल पर वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे मॉडर्ना वैक्सीन, कोविड वैक्सीन। मॉडर्ना की वैक्सीन अब पाकिस्तान में अवेलेबल है। मैं कोशिश कर रहा था कि इस मॉडर्ना वैक्सीन के बारे में वीडियो लास्ट वीक बनाऊँ, मगर कुछ मसरूफियात की वजह से बना नहीं सका। मॉडर्ना की वैक्सीन दुनिया की टॉप 3 वैक्सीन्स में से एक है। देयर इज़ नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं कि मॉडर्ना की वैक्सीन वन ऑफ द बेस्ट वैक्सीन्स है। इसलिए ये वन ऑफ द 4 ये वो वैक्सीन है जो मोस्ट ऑफ द कंट्रीज़ में ट्रैवल के लिए भी अप्रूव हुई है, तो इज़ वन ऑफ द बेस्ट। जैसे मैंने पिछली वीडियोस में डिफरेंट वैक्सीन्स के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के बारे में बात की थी, तो मॉडर्ना की वैक्सीन भी मैसेंजर आरएनए पे डील करती है। यानी पहले जो मैंने जब बात की थी कि वैक्सीन्स 3 तरीक़ों से काम करती हैं, या तो वो जेनेटिक मटेरियल पे काम करेंगी या जेनेटिक मटेरियल पे काम नहीं करेंगी। जो जेनेटिक मटेरियल पे काम करेंगी वो 2 टाइप्स की हैं, या तो वो उसके डीएनए में अफेक्ट करेगी वैक्सीन, या उसके आरएनए पे अफेक्ट करेगी। जो डीएनए में अफेक्ट करने वाली वैक्सीन है वो है एस्ट्राजेनेका। जो आरएनए पे अफेक्ट करने वाली वैक्सीन है उसमें फाइज़र और मॉडर्ना शामिल हैं। सो मॉडर्ना जस्ट लाइक फाइज़र, इसका मैकेनिज्म एक्शन वेरी सिमिलर है। एमआरएनए पे एक्ट करता है और एंटीबॉडीज़ की प्रोडक्शन यानी स्पाइक प्रोटीन्स को ये एक्टिवेट करते हैं। नाउ वो क्या वजह है कि ये दुनिया की टॉप 3 वैक्सीन्स में आती है? उसकी ये वजह है कि इसकी जो एफिकेसी है, जो इसकी इफ़ेक्टिवनेस है, इट्स वन ऑफ द टॉप। बहुत अच्छी एफिकेसी है। 94.5% एफिकेसी है मॉडर्ना की वैक्सीन की, जो वन ऑफ द हाईएस्ट एफिकेसी है अमंग ऑल द कोविड वैक्सीन्स विच इज़ अवेलेबल। इसकी 2 डोजेस लगनी ज़रूरी हैं। पहली डोज के बाद तकरीबन 3 से 4 हफ्ते बाद सेकंड डोज लगानी होती है मॉडर्ना की। जस्ट लाइक फाइज़र, एस्ट्राजेनेका, साइनोफार्म और साइनोवैक, ये सारी वैक्सीन्स वो हैं जिसमें 2 डोजेस लगानी पड़ती हैं। और ये इसकी अभी जो एज लिमिट अप्रूव हुई है इंटरनेशनल गाइडेंस के मुताबिक, वो 18 साल से ज़्यादा लोगों में ये वैक्सीन लग सकती है। ये अभी 18 साल से कम लोगों में वैक्सीन लगना अप्रूव नहीं हुई दुनिया भर में। और ये यूके वेरिएंट, साउथ अफ्रीकन वेरिएंट के ख़िलाफ़ बहुत इफ़ेक्टिव है, मगर डेल्टा वेरिएंट जो एक इंडियन वेरिएंट है उसके ख़िलाफ़ ये इतनी इफ़ेक्टिव नहीं है, मगर फिर भी ये काफ़ी प्रोटेक्शन देती है पेशेंट्स को जिनको मॉडर्ना की वैक्सीन लग गई होती है। वेरिएंट्स जैसे मैंने आपको पहले बताया था, ये म्यूटेशंस होती हैं कोविड वायरस में, क्योंकि विद टाइम, जैसे टाइम गुजरता जाता है, कोविड का वायरस अपना स्ट्रक्चर चेंज करता रहता है, जिसको कहते हैं वेरिएंट्स। ये वेरिएशन से आया है वर्ड। अब डेटा की जो बात कर लें थोड़ी सी, जो मॉडर्ना का जो डेटा था, वो जो बेसिक डेटा है, इनिशियल डेटा, वो यूएस की एक स्टडी हुई थी तकरीबन 30,000 लोगों में, यानी 30,000 पेशेंट्स थे उस सैम्पल साइज़ में, जो एक बहुत अच्छा सैम्पल साइज़ है किसी भी क्लिनिकल ट्रायल के लिए। 30,000 लोग थे, उनमें से 15,000 लोगों को मॉडर्ना की वैक्सीन दी गई और 15,000 लोगों को मॉडर्ना की वैक्सीन के बजाय एक प्लेसीबो दिया गया जो वैक्सीन नहीं था। इसका मकसद ये था कि वो कंपैरिजन किया जाए उन लोगों में जिनको मॉडर्ना की वैक्सीन दी गई थी उन लोगों के साथ जिनको मॉडर्ना की वैक्सीन नहीं दी गई थी। और ये स्टडी जैसे आप डिटेल में पढ़ेंगे, मैं इसका बस खुलासा और मेन पॉइंट्स बता देता हूँ। इसकी जो एफिकेसी आई थी इस स्टडी की बेस पे, वो 94.5% इफेक्टिव थी अगेंस्ट कोविड-19 इन्फेक्शन, और 100% इफेक्टिव थी, यानी 100 गुना इफेक्टिव थी ये सिवियर इन्फेक्शन कराने में कोविड वायरस के इन्फेक्शन के बाद। यानी इट्स 100% इफेक्टिव अगेंस्ट सिवियर इन्फेक्शन विच इज़ कॉज्ड बाय कोविड वायरस। एफिकेसी ऑफ 94.5 का मतलब ये है, एफिकेसी से मुराद किसी भी वैक्सीन की इफ़ेक्टिवनेस होती है। उसका मतलब ये है कि वो वैक्सीन तकरीबन अगर 100 लोगों को दी जाती है, उनमें से कितने लोगों में वो वैक्सीन कोविड के इन्फेक्शन से बचाएगी उन पेशेंट्स को।
تو اگر جیسے اس ویکسین کی ایفیکیسی آ رہی ہے 94.5%، یعنی اگر 100 لوگوں کو موڈرنا کی ویکسین لگتی ہے تو ان میں سے 94.5 لوگوں کو کووڈ وائرس کا انفیکشن نہیں ہوگا، کیونکہ یہ ویکسین اس کے اگینسٹ پروٹیکشن دے گی، اور صرف 5.5% لوگوں کو کووڈ انفیکشن ہوگا، جو نہایت کم ہے جب ہم اس ایفیکیسی کو کمپیئر کریں سائنوفارم، سائنوویک اور کینسائنو سے. اور یہ فائزر سے بھی سلائٹلی بیٹر ہے ایفیکیسی، بٹ ناٹ ٹو اے گریٹ ایکسٹینٹ، جسٹ سلائٹلی. اب بات کرتے ہیں سائیڈ ایفیکٹس کیا ہوتے ہیں موڈرنا کی ویکسین کے بعد. جیسے پہلے ویڈیوز میں نے ڈسکس کیا تھا، کسی بھی ویکسین لگنے کے بعد سائیڈ ایفیکٹس کو 2 برانچز میں ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں، یا تو وہ مائلڈ سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں یا تو پھر سیریس سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں. جو مائلڈ سائیڈ ایفیکٹس ہیں وہ سب ویکسین میں تقریباً سیم ہے. جو ان میں بیسک جو سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں، جو مائلڈ سائیڈ ایفیکٹس ہیں جو اکثر ویکسینز میں دیکھے گئے ہیں، وہ ہے تھوڑا سا ٹیمپریچر یا فیور کا ہو جانا، فلو لائک سمٹمز یعنی نزلہ، کھانسی، زکام ہو جانا ویکسین کے لگنے کے بعد، اس کے ساتھ سر میں درد، باڈی میں ویکنس اور درد، بیک پین ہو سکتی ہے، اور فٹیگ یعنی لیتھارجی. یہ سارے وہ سمٹمز ہیں جو اکثر بیشتر ویکسین کے لگنے کے بعد آ جاتے ہیں، اور ان کو ہم کہتے ہیں مائلڈ سائیڈ ایفیکٹس. اس کی جو ٹریٹمنٹ ہے وہ ہے سمپل پین کلرز، جیسے کہ پیراسیٹامول، پیناڈول ہو گئی. اپنی پانی کی کوانٹٹی ایڈیکویٹ رکھنی، یعنی اپنے ہائیڈریشن لیولز کو زیادہ سے زیادہ رکھنا. اپنی ڈائٹ یا غذا میں فریش فروٹس اور ویجیٹیبل کا استعمال کرنا، اور وائٹامن سپلیمنٹس، اور اگر ہو سکے تو سوپ یا یخنی کا استعمال بھی بہت مفید ہے. تو یہ جو مائلڈ سائیڈ ایفیکٹس ہیں یہ 3 سے 4 دن عموماً رہتے ہیں، اور پھر یہ صحیح ہو جاتے ہیں جیسے باڈی ریکور کرتی ہے ویکسین کے انیشیل بوسٹ سے. مگر جو خطرے کی بات ہے وہ ہے سیریس سائیڈ ایفیکٹس. جو اچھی بات ہے کہ موڈرنا کی ویکسین جب میں نے لٹریچر کو ریویو کیا، کوئی سیریس سائیڈ ایفیکٹس ایسے نہیں ہیں جو جان لیوا ہیں. جیسے کہ ایسٹرازینیکا میں جیسے آپ نے فیمس جو اس کے سیریس سائیڈ ایفیکٹس ہیں، جو تھرومبوسس یا کلاٹ ہو جاتا ہے دماغ میں، جو ایک بڑا سیریس سائیڈ ایفیکٹس ہے. اور اب تو یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ وہ کلاٹ نہ صرف دماغ میں ہوتا ہے مگر لنگز یا پھیپھڑوں میں بھی ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ دوسرا جو بگ سیریس سائیڈ ایفیکٹ ایسٹرازینیکا کے ساتھ ہے وہ ہے پلیٹلیٹس کا کم ہو جانا، جس کی وجہ سے بلیڈنگ یا بروزنگ ہو جاتی ہے. یہ تقریباً سیریس سائیڈ ایفیکٹس سمجھے جاتے ہیں ایسٹرازینیکا کی. اور فائزر میں جیسے میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ دل کے باہر جو لیئر ہے جس میں سوزش ہو جاتی ہے، جس کو مائیوکارڈائٹس کہتے ہیں، وہ فائزر میں کافی کامن ہے، اسپیشلی ینگ پیشنٹس میں. ماڈرنا میں آلدو مائیوکارڈائٹس یا دل کے باہر کی جھلی کی سوزش دیکھی گئی ہے، مگر یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ وہ مائیوکارڈائٹس ٹریٹیبل ہے اور تھوڑے عرصے بعد وہ ریکور کر جاتے ہیں پیشنٹس. یعنی مائیوکارڈائٹس کی ٹریٹمنٹ جو اسینشلی ہے وہ ہے نان اسٹیرائڈل اینٹی انفلیمیٹری میڈیکیشن، جو اس کی انفلیمیشن کو کم کرتی ہے، اور اس کو مانیٹر کرنا ہوتا ہے ریگولر بلڈ ٹیسٹ اور ایکوکارڈیوگرام کے ساتھ، دیکھنے کے لیے کہ جو سوزش ہوئی ہے اس سے دل پہ کوئی افیکٹ پڑتا ہے کہ نہیں. مگر ماڈرنا کا اگر آپ لٹریچر دیکھیں، جو مائیوکارڈائٹس ہوتے ہیں وہ اکثر ریکور ہو جاتے ہیں. تو اس ویڈیو میں ہم نے جو ڈسکس کیا ہے وہ ماڈرنا ویکسین کے بارے میں، جو اب اویلیبل ہے پاکستان میں. یہ ایک بہترین ویکسین ہے. اس ویکسین لگانے کے بعد آپ کو آلموسٹ ساری کنٹریز میں جانے کی پرمیشن مل جائے گی. آپ کو ٹریول سرٹیفکیٹ، ویکسین سرٹیفکیٹ بآسانی مل جائے گا. اور یہ وہ ویکسین ہے جو پوری دنیا میں ایکسیپٹ کی جا رہی ہے فی الحال، اور اس کی ایفیکیسی نہایت بہتر ہے، 94.5%. یہ ون آف دی بیسٹ ایفیکیسی ریٹس ہیں امنگ کووڈ ویکسین. میں نے ایک اسٹڈی کا مینشن کیا تھا جس میں 30,000 لوگوں پہ یہ اسٹڈی ہوئی تھی ماڈرنا کی. اس کے ساتھ ساتھ آخر میں اس کے میں نے مائلڈ سائیڈ ایفیکٹس ڈسکس کیے ہیں، اور کچھ ناٹ سو سیریس سائیڈ ایفیکٹس مگر ڈسکس کرنا امپورٹنٹ تھے. یہ ویکسین وہ لوگ نہ لیں. It's not recommended for patients to take Moderna vaccine
جن کو الرجک ریئیکشن پہلے ہوا ہے اس کے انگریڈینٹس کے ساتھ، ماڈرنا کی ویکسین کے ساتھ. جو سب سے سیریس سائیڈ افیکٹ ہے ماڈرنا ویکسین کا وہ ہے سیویئر الرجک ریئیکشن، جس کی ایک ٹائپ ہے اینافائلیکسس. اس بارے میں ایک سیپریٹ ویڈیو بناؤں گا کیونکہ یہ بڑا ایکسٹینسو ٹاپک ہے، مگر میں کوشش کروں گا کہ جلد سے جلد اس کے بارے میں ایک ویڈیو بناؤں. اگر آپ کے پاس ماڈرنا ویکسین کے بارے میں کوئی سوال ہیں تو پلیز کمنٹ سیکشن میں مینشن کیجیے گا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اور چینل پسند آئے تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے گا. بہت بہت شکریہ.